أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنانی وظائف ٹی وی کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید دوستو میرا چینل ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستو اس ویڈیو کو ضرور لائک کرنا اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کرنا مخموم حدیث حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آدمی اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے ان لوگوں کا مرتبہ پا لیتا ہے جو راتوں کو عبادت کرتے ہیں اور دن کو روزے رکھتے ہیں تو دوستو امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل فٹافٹ جا کے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کرنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ